السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نام تو نے محمد علی رکھ لیا، کیا یہی بس مسلمان کی پہچان ہے؟ نام تو نے محمد علی رکھ لیا، کیا یہی بس مسلمان کی پہچان ہے؟ گھر میں قرآن کو تو نے بند کر دیا، گھر میں قرآن کو تو نے بند کر دیا، کیا یہی بس مسلمان کی پہچان ہے؟ شرک و بدعت کے رسموں میں الجھا ہے تو، بے خبر اپنے مولا کو بھولا ہے تو. شرک و بدعت کے رسموں میں الجھا ہے تو، بے خبر اپنے مولا کو بھولا ہے تو. اور نبی کی بھی سنت کو بھولا ہے تو، کیا یہی بس مسلمان کی پہچان ہے؟ کیا یہی بس مسلمان کی پہچان ہے؟ تو نمازی بھی ہے، گھر میں ٹی وی بھی ہے، تیرے گھر میں جوا تیری بیٹی بھی ہے. تو نمازی بھی ہے، گھر میں ٹی وی بھی ہے، تیرے گھر میں جوا تیری بیٹی بھی ہے. اور مگن ناچ گانوں میں بیوی بھی ہے، کیا یہی بس مسلمان کی پہچان ہے؟ نام تو نے محمد علی رکھ لیا، کیا یہی بس مسلمان کی پہچان ہے؟ دیکھ اکبر تو میدان کا غازی بنا، تجھ پہ افسوس تو نہ نمازی بنا. دیکھ اکبر تو میدان کا غازی بنا، تجھ پہ افسوس تو نہ نمازی بنا. دیکھ تو ڈھول تاشوں کا عادی بنا، کیا یہی بس مسلمان کی پہچان ہے؟ نام تو نے محمد علی رکھ لیا، کیا یہی بس مسلمان کی پہچان ہے؟ یاد ابن علی کی مناتا ہے تو، ناچ کر ڈھول تاشے بجاتا ہے تو. یاد ابن علی کی مناتا ہے تو، ناچ کر ڈھول تاشے بجاتا ہے تو. جو کیا ہے شیعوں نے وہ کرتا ہے تو، جو کیا ہے شیعوں نے وہ کرتا ہے تو، کیا یہی بس مسلمان کی پہچان ہے؟ نام تو نے محمد علی رکھ لیا، کیا یہی بس مسلمان کی پہچان ہے؟ وقت تجھ کو نہیں بند
زندگی کے لیے حق سے غافل ہے تو زندگی کے لیے وقت تجھ کو نہیں بندگی کے لیے حق سے غافل ہے تو زندگی کے لیے بندگی چھوڑ دے زندگی کے لیے بندگی چھوڑ دے زندگی کے لیے کیا یہی بس مسلمان کی پہچان ہے نام تو نے محمد علی رکھ لیا کیا یہی بس مسلمان کی پہچان ہے